الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء سيدنا وحبيبنا محمد المصطفى وعلى آله المجتبى وأصحابه النجبى. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الهاشمي وعلى آله وأصحابه نجوم الهدى. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يريد الله أن يذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. قال النبي صلى الله عليه وسلم: الحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين ومن الشاكرين. والحمد لله رب العالمين. برادران اسلام، آج حسنین کریمین کے بارے میں کچھ ملاحظات پیش کروں گا. سیدنا حسن اور سیدنا حسین، صحابہ فرماتے ہیں کہ سیدنا حسن کے سر سے لے کر سینے تک بالکل حضور کے مشابہ تھا، اور سیدنا حسین جو ہے وہ سینے سے لے کر نیچے تک حضور کے مشابہ تھے. اگر دونوں کو اکٹھا کھڑا کر دیا جائے تو حضور کی تصویر نظر آتی تھی. سیدنا حسن 3 ہجری کو پیدا ہوئے اور سیدنا حسین 4 ہجری کو پیدا ہوئے. دونوں بھائیوں میں صرف 1 سال کا فرق تھا. یہ بڑے شان والے بچے ہیں کہ ان کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تحنیق کی، کھجور چبا کے ان کے منہ میں لحاف ڈالا اور ان کے کان میں اذان کہی، اور پھر 7ویں دن حضور پاک نے ان کا عقیقہ فرمایا اور ان کے سر پہ استرا پھروایا. بالو کا جتنا وزن تھا اتنی چاندی خیرات کی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی آپ ان دونوں سے اتنا پیار تھا کہ کبھی جاتے اور بی بی فاطمہ کو فرماتے کہ اے نام بولیے میرے بیٹے کہاں ہیں، ادعیلی بنیا، ان کو بلاؤ. حضور صلی اللہ علیہ وسلم ان کو بٹھاتے، وکان یضمہما ویشمہما، سینے سے لگا کے بھینچتے بھی اور سونگتے بھی، کہتے کہ میری خوشبو ہے، میرے پھول ہیں دنیا کے بھی اور آخرت کے بھی. ایک دن
سیدنا علی اور سیدنا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اکٹھے آ رہے تھے تو حضرت حسن جو تھے وہ بچوں کے ساتھ کھیل رہے تھے. حضرت ابو بکر نے اس کو پکڑا اور کندھے پہ بٹھا لیا اور فرمایا واللہ شبیہن بالنبی لا بعلی, مجھے اللہ کی قسم ہے تم حضور کی شکل ہو, علی کی شکل نہیں ہو. وعلی یضحک, حضرت علی ہنس رہے تھے. بات بھی حقیقت تھی, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن جمعہ میں خطبہ پڑھا رہے تھے, دیکھا کہ یہ دونوں بچے آ رہے ہیں, ان میں سرخ رنگ کی قمیصیں ہیں لیکن قمیصیں لمبی ہیں اس لیے پاؤں ان میں پھنس جاتا ہے تو گر جاتے ہیں, پھر اٹھ جاتے ہیں, پھر گرتے ہیں, پھر اٹھتے ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے برداشت نہ ہوا, آپ نے خطبہ چھوڑ دیا جمعہ کا, نیچے اتر کے گئے اور دونوں بچوں کو لا کے ایک کو دائیں ایک کو بائیں بٹھایا اور فرمایا صدق اللہ, اللہ کا فرمان سچا ہے, انما اموالکم و اولادکم فتنہ, کہ مال اور اولاد تمہارے لیے آزمائش. دیکھو میں برداشت نہیں کر سکا بچوں کا گرنا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن بی بی ام الفضل کے گھر میں بیٹھے تھے کہ بی بی ام الفضل نے کہا کہ یا رسول اللہ میں نے خواب دیکھا ہے اور بڑا خطرناک خواب ہے. اور پھر میں بیان تو کروں یا رسول اللہ, بڑا شدید ہے, بڑا خطرناک ہے, مجھے تو بیان کرتے ہوئے بھی ڈر لگتا ہے. اور پھر میں بتاؤ کیا بات ہے. اس نے کہا کہ یا رسول اللہ میں نے خواب میں دیکھا ہے, ان قطعتا من جسدک قطعت, آپ کے بدن سے ایک ٹکڑا گوشت کا کاٹا گیا اور میری گود میں ڈالا گیا. حضور پاک مسکرا دیے, فرمایا بی بی یہ تو بڑا مبارک خواب ہے. کہا حضور کیسے؟ فرمایا اصل میں بات یہ ہے کہ ابھی بی بی فاطمہ کو بچہ پیدا ہوگا اور وہ بچہ تیری گود میں آئے گا. تو پھر بی بی ام الفضل جو تھی ان کو بڑا خوشی ہوئی کہ میرا خواب تو بڑا اچھا تھا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم آپ بھی ایک دن نیند میں تھے, بی بی ام حرام کے گھر میں سو رہے تھے, نیند سے اٹھے تو آپ کی آنکھیں مبارک سرخ تھیں. بی بی نے پوچھا کہ یا رسول اللہ کیا وجہ ہے کہ آپ پریشان ہیں؟ انہوں نے کہا مجھے اللہ نے وہ جگہ دکھائی ہے جہاں میرے بیٹے کو ذبح کیا جائے گا اور یہ سرخ مٹی بھی اللہ نے دکھائی کہ اسی مٹی پہ ذبح ہوگا. انا اللہ و انا الیہ راجعون. حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور تمام صحابہ اتنا احترام کرتے تھے, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہا جب وظائف آئے تو آپ نے بدری صحابہ کو 5,000 درہم بھی آدمی دیا, حضرت حسن حسین کو بھی 5,000 بھی آدمی دیا. تو بعد نے کہا حضرت وہ تو جنگ میں شریک بھی نہیں تھے. آپ نے فرمایا تمہیں پتہ ہے تم ان جیسا باپ لے آ سکتے ہو, ان جیسی ماں لا سکتے ہو, ان جیسا نانا لا سکتے ہو. تو اب جا کے صحابہ خاموش ہوئے اور آپ کی سخاوت کا یہ عالم تھا کہ ایک دفعہ سفر پہ روانہ ہوئے حضرت حسین
خادم بھی ساتھ تھے، لیکن اللہ کی شان یہ ہے کہ بارش شروع ہو گئی. آپ نے فرمایا کہ دیکھو کوئی خیمہ نظر آئے کسی بدو کا تو پناہ لے وہاں. تو ایک بدو کا خیمہ نظر آیا تو حضرت حسین وہیں تشریف لے گئے. انہوں نے کہا حبن و تقریباً، انہوں نے یہ نہیں پتا تھا کہ حسن حسین ہے. انہوں نے کہا آپ ہمارے مہمان ہیں اہلاً وسہلاً، میرا خاوند پانی لینے کے لیے گیا ابھی آ جاتا ہے. اس کا خاوند آیا، اس نے دیکھا اتنی خوبصورت شکل والا آدمی جس کی شکل حضور سے ملتی ہو، اس نے بڑا احترام کیا اور ایک دمبا جو ہے ذبح کر کے اس کو باقاعدہ پکایا، بھونا اور حضور کے سامنے رکھ دیا. اللہ کی شان بارش پھر بھی نہیں رکی، دوسرے دن بھی بارش ہوتی رہی، دوسرے دن بھی اس نے بکرا ذبح کیا، تیسرے دن بھی بارش ہوتی رہی، اس نے تیسرے دن بھی دمبا ذبح کیا، پھر بارش رک گئی. آپ نے خادم سے کہا بھی کتنے پیسے تمہارے پاس ساتھ ہیں؟ انہوں نے کہا حضرت 20,000 تھے. پھر میں 10,000 اس کو دے دو. 10,000 درہم دے دیے، حکم تھا حضرت کا. اور ساتھ یہ بھی فرمایا کہ کبھی مدینے آؤ تو حسن حسین کا نام پوچھ لینا، ہم سفر میں ہیں تمہاری خدمت نہیں کر سکے، وہاں تمہاری خدمت کریں گے. جب چل پڑے تو خادم نے کہا کہ حضرت ایک ہی جگہ آپ نے 10,000 لٹا دیے، باقی تو 10,000 ہیں، آگے جانے کی پھر کیا ضرورت ہے؟ یہ آگے کوئی مستحق ملے گا اس کو آپ دے دیں گے، پھر سفر کیسے طے ہوگا؟ انہوں نے کہا جیسے اللہ نے مجھے دیے ہیں وہی پھر بھی مجھے دے گا. اللہ یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر. اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مقدس میں یہ آیت نازل فرمائی، انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ میرے محبوب، میں نے آپ کے اہل بیت کو پاک کر دیا ہے، ہر لفظ سے وہ پاک ہے. بی بی فاطمہ الزہرا فرماتی ہیں کہ میرے گھر میں حضور بیٹھے تھے جب یہ آیت نازل ہوئی، آپ کے پاس ایک کالے رنگ کی چادر تھی، آپ نے وہ چادر اڑھائی، حسن حسین کو بھی چادر کے نیچے لیا، بی بی فاطمہ کو بلایا کہ تم بھی آ جاؤ، حضرت علی کو بلایا تم بھی نیچے آ جاؤ، وہ بھی آ گئے، آپ بھی خود نیچے ہو گئے اور کہا اللہم ہؤلاء اہل بیتی، میرا اللہ یہ میرے اہل بیت ہیں، ان کو بھی پاک کر دے. اب بات یہ ہوتی ہے کہ اس حدیث کو لے کر شیعہ یہ کہتے ہیں کہ اہل بیت تو ہیں یہ پانچ، باقی تو کوئی اہل بیت ہے ہی نہیں، اس لیے انہوں نے ایک شعر بنایا ہوا ہے، لی خمسۃ اطفی بہا حل الوباء الحاطمہ المصطفیٰ والمرتضیٰ ابناہما والفاطمہ، کہ ہمیں ان پانچ کی پناہ ہے، یہ پنجن پاک جو ہے نا یہ ہمارے لیے کافی ہیں، ان کی وجہ سے جہنم کی آگ بھی ہمارے قریب نہیں گزرے گی. انہوں نے کہا کہ جب حضور نے کہہ دیا کہ یہ میرے اہل بیت ہیں تو پھر کوئی اور اہل بیت میں شامل کیسے ہو سکتا ہے؟
اصل بات گزارش یہ ہے کہ ضد کا تو کوئی علاج نہیں ہے دنیا میں. آیت قرآن کی تو ازواج کے بارے میں نازل ہوئی ہے, ان کے بارے میں تو نازل ہی نہیں ہوئی. وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنْ وَلَا تَبَرَّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةِ أَقِمْنَ الصَّلَاةَ آتِينَ الزَّكَاةَ. سب سے تو عورتوں کے لیے ہیں, یہ تو اللہ کے نبی کی مہربانی ہے کہ اللہ نے چاہا کہ یہ بھی شامل ہو جائیں. اور ایک بات یاد رکھیں کہ جو اگر یہ پہلے سے اہل بیت میں تھے تو پھر اللہ سے مانگنے کی ضرورت تھی. مانگا تو تب جاتا ہے جو نہ ہو. اس لیے حدیث میں آتا ہے کہ بی بی ام سلمہ بھی وہاں موجود تھیں, انہوں نے کہا یا رسول اللہ میں بھی چادر کے نیچے آ جاؤں. فرمایا ان تیرا خیر, تم کیوں آ جاؤ, تمہارے لیے تو قرآن آ چکا ہے, تمہارے لیے تو نسخ قطعی آ چکی ہے. میں تو ان کو لے رہا ہوں جن کے لیے قرآن نہیں اترا ہے. اور اہل بیت سے مراد گھر والے ہوتے ہیں, جیسے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں, جب ان کو خوشخبری دی گئی تو بی بی نے کہا کہ آلد انا عجوز وہذا بعلی شیخا, مجھے بچہ پیدا ہوگا, میں بوڑھی ہو گئی, سنڈ ہو گئی, آج تک نہیں پیدا ہوا. قالوا اتعجبین من امر اللہ رحمت اللہ وبرکاتہ اہل البیت. تو اہل بیت عورت کو کہا جاتا ہے, اسی لیے آپ کہتے ہیں جی میری اہلیہ نے, کیونکہ اہل بیت ہوتی عورت ہے. تو قرآن بھی اہل بیت سے مراد عورت کو ہی سمجھتا ہے. باقی ہمارا ایمان ہے کہ ہم تو اہل بیت حضور کے ازواج کو بھی مانتے ہیں, اولاد کو بھی مانتے ہیں. ایک دفعہ ایک شیعہ مجتہد, پرانی بات ہے, وہ آیا اور اس نے یہی سوال رکھا عرب میں مدرسین جو تھے نا مسجد حرام میں پڑھانے والے, کہ بھئی اگر اس سے مراد عورتیں ہیں تو یہ طہرکم تو مذکر کا صیغہ ہے, علیکم مذکر کا صیغہ ہے, تو پھر صرف عورتیں کیسے ہو گئیں اہل بیت؟ وہ بیچارے کوشش کرتے رہے لیکن وہ مطمئن نہیں ہو. مطمئن کیا ہونا ہے جس نے دشمنی کرنی ہو؟ حضرت شیخ طٰہٰ عبد الواسع البرکاتی ہمارے حرم کے مدیر تھے, اللہ ان کی قبر پہ کروڑوں رحمتیں فرمائے, وہ اس کو لے کے میرے پاس آ گئے. وہ کہہ رہے کہ ادھر چلو, یہ مسئلے ہیں پاکستان کے, اس کا حل بھی پاکستانی مولوی کرے گا, ہمارے ملک کے تو یہ مسئلہ ہی نہیں ہے, تو ہم کیا جواب دیں گے؟ وہ میرے پاس لے آئے, کہہ رہے کہ جی اس کا یہ سوال ہے. میں نے کہا جی فرمائیے. کہہ رہا دیکھے علیکم مذکر کا صیغہ ہے, علیکن تو نہیں نا, علیکم, اور اسی طرح یطہرکم, یطہرکن تو نہیں ہے نا, وہ بھی مذکر کا صیغہ ہے, تو پھر حضور کی ازواج کیسے آل بیت بن گئیں؟ میں نے کہا اگر اس صیغے کی وجہ سے حضور کی بیویاں آل بیت میں نہیں آ سکتی تو بی بی فاطمہ کو تم نکال دو, اہل بیت کو ہم نکال دیتے ہیں. بی بی فاطمہ بھی تو عورت ہے نا, پھر وہ عورت بھی تو نہیں آ سکتی نا. اب وہ بیچارے چپ لگ گئی. میں نے کہا بی بی فاطمہ کو ہی ہم نے نکال دیا تو باقی بچے گا کیا؟ کہنے لگا جی کہ تو پھر اس کا یہ مذکر کیا بنا گا؟ یہ مذکر نہیں ہے, یہ جمع مکسر ہے, یشتمل للذکر والانثی, یہ مذکر مونس دونوں کو شامل ہوتی ہے. ہمارا ایمان ہے کہ حضور کی بیویاں بھی اہل بیت ہیں, اولاد بھی اہل بیت ہیں, جو حضور کے گھر میں رہنے والے ہیں وہ اہل بیت ہیں. پھر وہ چپ کر کے چلا گیا. بہرحال اتنی شرافت اس میں تھی کہ اگلے سال جب آیا تو میرے لیے کچھ اپنی شیعہ کی کتابیں لے آیا, بڑی اس کی بڑی اہم کتابیں تھیں, الکافی تھی, کشف الغمہ تھا, رجال کشی تھی, وہ سب میرے لیے بطور ہدیہ لے آیا. میں کہا بھی تیری مہربانی, کیونکہ یہ کتابیں تو ہمارے پاس ہیں ہی نہیں, ہم پڑھیں گے مطالعہ کریں گے تو سوچیں گے نا جی. میں کہا جی میں تو آپ کو ہدیہ پیش کیا ہے, اعتراض کے لیے تو پیش نہیں کیا. میں کہا بھی آپ بڑی مہربانی ہے. تو حضرت حسن اور حسین کو اللہ نے
اتنی شان دیا تھا کہ حضور نے فرمایا کہ الحسن والحسین و سیدا شباب آل الجنہ، یہ جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں، فاطمہ سیدۃ النساء اہل الجنہ، اور بی بی فاطمہ جو ہے وہ عورتوں کی سردار ہے۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اتنا اعزاز دیا، اتنا آپ کا عظمت بیان کی، اور ایک دن بیٹھے بیٹھے حضور اٹھے نیند سے اور فرمایا ان ابنی ھذا لسید، یہ میرا بیٹا جو ہے نا یہ سردار بنے گا، لَعَلَّ اللَّهَ أَن يُصْلِحَ بِهِ بَيْنَ فِئَتَيْنِ مُسْلِمَتَيْنِ عَظِيمَتَيْنِ، میرے اس بیٹے کی وجہ سے دو بڑی جماعتوں میں اور مسلمانوں میں، جماعتیں مسلمانوں کی ہوں گی، ان میں صلح کا ذریعہ یہ حضرت حسن بنیں گے۔ اور وہی ہوا کہ جب بڑے بڑے مسائل بن گئے، جنگ صفین ہو گئی، جنگ جمل ہو گئی، وہ بلوائیوں نے فتنے کرا دیے، تو اب حضرت حسن نے، اس وقت چونکہ خلافت حضرت حسن کے پاس تھی، تو حضرت حسن نے اپنے بھائی کو بلایا کہ بیٹا یہ فتنے ختم نہیں ہوں گے، بہتر یہ ہے کہ ہم حضرت معاویہ سے صلح کر دیں، اگر اس سے صلح ہو جائے تو جھگڑے ختم ہو جائیں گے۔ حضرت حسین نے کہا کہ تم میرے بڑے بھائی ہو، جیسے تمہاری رائے ہو میں بھی راضی ہوں۔ حضرت امیر معاویہ کو بلایا گیا رضی اللہ تعالی عنہ ورضاہ، چونکہ حضرت معاویہ بھی تو بڑے شان والے صحابی تھے نا، کاتب الوحی تھے، اور اس کے بعد حضور نے ان کے لیے دعا کی تھی، اللہم اجعلہ ہادیاً مہدیاً وہدے بے، اور ایک دفعہ دعا کی تھی اللہم علمہ الکتاب والحساب، اور ایک دفعہ دعا کی تھی اللہم علمہ الکتاب ونکہ عن العذاب، بڑی دعائیں کی حضور نے حضرت معاویہ کے لیے۔ وہ آئے تو حضرت حسن حسین نے صلح کر کے ان کے ہاتھ میں بیعت کر لی، تو اب حضرت امیر معاویہ جو تھے وہ بھی خلفاء راشدین میں آ گئے، ورنہ پہلے تو خلفاء راشدین میں نہیں تھے نا۔ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کے حکم کے مطابق وہ معاملہ سنبھال لیا، اور اتنی فتوحات کی آپ نے کہ وہ جنگ بحریہ کا جو بیڑا تھا نا، جو یزید ابن صفیان، حضرت صفیان کے بیٹے یزید نے بنایا تھا، تو اس کی قیادت کرنے والا، کمان کرنے والا امیر معاویہ تھا۔ امیر معاویہ نے قیصریہ کے علاقے میں 80,000 کافروں کو قتل کیا، اتنا بڑا جریح آدمی تھا، اور بڑا خوبصورت آدمی تھا، اور بڑا لہین تھا، شہین تھا، لیکن اتنے سادے تھے کہ کپڑے پھٹے ہوئے ہوتے تھے، قمیض پھٹے ہوئے ہوتے تھے، حالانکہ وہ امیر معاویہ جو، اب تو وہ امیر تھا، اب تو خلیفہ تھا، لیکن اس کے باوجود بھی سادگی کا یہ عالم تھا۔ اللہ تبارک و تعالی نے حضور کی وہ خواب جو تھا، فرمان جو تھا، پورا کر دیا، حضرت حسن کی وجہ سے دونوں میں صلح ہو گئی۔ تو حضرت حسن اور حضرت حسین جب بھی کبھی جاتے شام حضرت معاویہ کو ملنے کے لیے، وہ دونوں کو 2,200,000 درہم ہدیہ دیتا تھا، اتنا اکرام و احترام کرتا تھا، کہتا تم میرے حضور کے چمن کے پھول ہو، میں تمہارا احترام نہیں کروں گا تو پھر کون احترام کرے گا، صلی اللہ علیہ وسلم۔